فدلاهما بغرور، بس دھوکہ دے کر ان دونوں کو زمین پر اس نے اتار دیا۔ فلما، پس جب ذاق الشجرتا، ان دونوں نے پھل کو چکھا، درخت کو چکھا، بدت لہما سوآتہما، ان دونوں کے لیے ان کی شرمگاہیں کھل گئیں، وطفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ، اور وہ شرم کے مارے جنت کے پتوں سے اپنے ان اعضاء کو چھپانے لگے۔ اس آیت کریمہ کے تحت مفسرین فرماتے ہیں مشرکین مکہ کو تنبیہ ہے کہ وہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے لباس اتار کر طواف کرتے ہیں اور اس میں کوئی شرم محسوس نہیں کرتے۔ فرمایا گیا کہ ان اعضاء کا ظاہر ہو جانا فطری طور پر اس پر شرم کرنی چاہیے، اور جس میں شرم و حیا کا مادہ ہوتا ہے، جن کی طبیعتیں سلیم ہیں، جو اچھی طبیعت والے ہیں، وہ ضرور شرم کرتے ہیں۔ تو شرم و حیا کا ہونا یہ اللہ کی نعمت ہے، خصوصاً خواتین میں، عورتوں میں شرم و حیا جس قدر زیادہ ہو اسی قدر یہ ان کی زینت ہے، اور جو عورت بے شرم ہو اور اس میں شرم و حیا نہ ہو تو وہ اس عظیم زیور سے محروم ہے۔ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا، ان دونوں کے رب نے انہیں پکارا، الم انہکما عن تلکما الشجرتی، کیا آپ کو یاد نہیں میں نے آپ دونوں کو اس درخت کے قریب جانے سے منع کیا تھا، واقل لکما ان الشیطان لکما عدو مبین، اور کیا میں نے آپ دونوں سے نہ کہا تھا بے شک شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کی، اے پروردگار، میں تو اسے اپنا دشمن ہی سمجھتا ہوں، مگر جب اس نے تیرے نام کی قسم کھائی تو میں نے یہ خیال کیا کہ یہ تیرے نام کی جھوٹی قسم نہیں کھا سکتا۔ واقعی ایک حقیقت ہے، آج بھی ہم بسا اوقات ڈھیر ہو جاتے ہیں، جب ہمارے سامنے کوئی اللہ کے نام کی جھوٹی قسم کھاتا ہے تو ہمیں بسا اوقات یقین کرنا پڑتا ہے کہ بھئی یہ آدمی اللہ کے نام کی جھوٹی قسم تو نہیں کھا سکتا۔ اور آج لوگ اتنے نادان ہو گئے کہ وہ شیطان کے نقش قدم پر چلنے لگے اور اللہ کے نام کی جھوٹی قسم کھانے میں ذرہ برابر بھی انہیں شرم نہیں آتی، بلکہ بعض نادان تو قرآن پاک ہاتھ میں لے کر جھوٹ بولتے ہیں، اور خصوصاً کاروبار کرنے والے تو انہوں نے تو تکیہ کلام بنا لیا، ہر بات پہ خدا کی قسم کھاتے ہیں، حالانکہ سچی قسم کھانا بھی مال کی برکت کو اڑا دیتا ہے، تو جھوٹی قسم تو تباہی ہے۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال اکثر دی جاتی ہے کہ ان سے کوئی گاہک کہے کہ یہ مال ذرا سستا کر دیں، یہ آپ 100 روپے کا دے رہے ہیں، مجھے 80 روپے کا دے دیں، حالانکہ 70 روپے کی خرید ہوتی ہے، فوراً جھوٹ بول دیتے، خدا کی قسم 90 روپے کا تو مجھے آیا ہے، اس کے فائدہ کیا ہے؟ صرف یہی کہ وہ شاید دھوکے میں آ جائے اور 85 روپے میں یا 80 روپے میں خریدنے کا مطالبہ نہ کرے، وہ کہ چلے 90 کا آپ کا آیا ہے تو 95 میں دے دیں۔ صرف چند روپوں کی خاطر اللہ تعالیٰ کے نام کی جھوٹی قسم کھائی جاتی ہے، حالانکہ روایتوں میں آتا ہے کہ جو جھوٹی قسم کھاتا ہے اس کی آخرت بھی تباہ ہوتی ہے، دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے۔